السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدنا علما. اللهم فقهنا في الدين، رب يسر ولا تؤسر وتمم بالخير، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. آج ہم سورة الأعراف کی آیت نمبر 3 سے پڑھیں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتبعوا، تم پیروی کرو، ما اس چیز کی جو منزلہ اتاری گئی ہے، الیکم تمہاری طرف، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، ولا تتبعوا اور نہ تم پیروی کرو، من دونی ہی اس کے سوا، اولیاء اور دوستوں کی، قلیل ما تذکرون بہت ہی کم تذکرون تم نصیحت حاصل کرتے ہو. اس آیت میں امت کو صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ احکام کی پیروی اور اس کے علاوہ کسی بھی دوسرے کی پیروی نہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ کے سوا کسی بھی دوسرے کی پیروی کرنا اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں من دونی ہی یعنی غیر اللہ کو اولیاء بنانا ہے. قرآن و سنت کے مقابلہ میں کسی کی بات مت مانو، خواہ وہ کتنا ہی بڑا امام، بزرگ، محقق یا دانشور ہو، ہر ایک کی بات کو قرآن و حدیث کی کسوٹی پر رکھا جائے گا. اگر کوئی بات قرآن و حدیث میں صریح الفاظ میں نہ ملے تو کسی آیت یا حدیث میں اس کی طرف اشارہ ضرور ہوگا. اس کے لیے کسی بھی بڑے عالم سے پوچھ سکتے ہیں. کسی ایک ہی کی ہر بات میں تقلید کرنا، خواہ وہ صحیح ہو یا غلط، تو یہی بات من دونی ہی اولیاء کی طرف لے جائے گی، جس سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے. جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کیا گیا ہے یعنی قرآن، اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یعنی حدیث، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں قرآن اور اس کی مثل اس کے ساتھ دیا گیا ہوں، ان دونوں کا اتباع ضروری ہے، ان کے علاوہ کسی کا اتباع ضروری نہیں، بلکہ ان کا انکار لازمی ہے. جیسا کہ اگلے فقرے میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر دوسروں کی پیروی مت کرو، جس طرح زمانہ جاہلیت میں سرداروں اور نجومیوں کاہنوں کی بات کو بہت اہمیت دی جاتی، حتیٰ کہ حلال و حرام میں بھی ان کو سند تسلیم کیا جاتا تھا. رب اغفر لی والی والدی والی من داخل بیتی مؤمن والی المؤمنین والمؤمنات، سبحان ربی کا رب العزت اما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.